अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िर, बहुत बड़ी खुशखबरी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों के लिए और बिलाखिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, और वो भी जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब जो हैं उनकी अदालत से इमरान खान साहब की रिहाई की खबर है। और आप हैरान होंगे कि जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब, अब वो प्रेशर टूट गया है और प्रेशर होने के बावजूद जो है वो इमरान खान साहब की जो केसेस हैं अब वो ख़त्म होने जा रहे हैं। सबसे पहले ख़बर ले लें नाज़िर काम, और किस केस में उनको ज़मानत मिली है और रिहाई का हुक्म जारी हुआ है। नाज़िर काम, 190 मिलियन पाउंड नैब रेफरेंस में जो है वो इमरान खान साहब की जो ज़मानती दरख्वास्त है वो मंजूर कर ली गई है, और बानी पीटीआई को 190 मिलियन पाउंड केस में जो है वो रिहा करने का हुक्म जारी कर दिया गया। अब ये जस्टिस आमिर फ़ारूक और जस्टिस तारिक महमूद जंगीरी ने फैसला सुनाया है। नाज़िर काम, यही वो केस है, बोगस केस है, जिसमें इमरान खान साहब को लंबे अरसे के लिए रखने के लिए सोचा जा रहा था, कहा जा रहा था, और ये एक बहुत बड़ी खबर है। और जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ही साइफ़र केस सुन रहे हैं। अब ये जो रिहाई का हुक्म जारी किया गया है जस्टिस आमिर फ़ारूक की जानिब से, एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है, और ये एक कह लें कि ये इसमें ज़मानत होना किस तरह इमरान खान साहब की अब जल्दी अडयाला जेल से बाहर आने के हवाले से खुशखबरी है, क्योंकि साइफ़र केस दो केसेस रह गए नाज़िर का, जिसमें बाकी अगर इमरान खान साहब की ज़मानत हो जाती, जैसे आज भी एक तो साइफ़र केस है जिसमें आपको पता है कि दलाइल ऑलमोस्ट मुकम्मल है, और उसमें भी जस्टिस आमिर फ़ारूक और जो जस्टिस औरंगज़ेब हैं उन्होंने जिस तरह रिमार्क्स दिए हैं, उस केस में भी इमरान खान साहब को रिलीफ मिलना ही मिलना है। तो इद्दत केस वाला जो मामला आपको पता है कि उसमें भी वो भागे हुए हैं। आज उनके वकील जो हैं रिजवान अब्बासी, वो बाहर चले गए डेनमार्क और अपने जूनियर को भेज दिया, और उस केस को भी जस्ट लटकाया जा रहा है। तो नाज़िर काम, अब ये बहुत बड़ी ख़बर है कि इमरान खान साहब को एक केस में रिहाई मिलना, ज़मानत मिलना, और उसके बाद अब पीछे दो केसेस रह गए। अब ये दो केसेस में भी आपको पता है कि अपीलें लगी हुई हैं, इद्दत केस में भी और साइफ़र केस में भी सुने जा रहे हैं। तो बहुत जल्द जो है वो इमरान खान साहब जो है वो बाहर आएंगे। एक तो ये बहुत बड़ी आज खुशखबरी है नाज़िर काम, और जस्टिस आमिर फ़ारूक की अदालत से ये फ़ैसला आना, ज़मानत वाला, ये बड़ा शॉकिंग न्यूज़ है। अब नाज़िर काम, कल इमरान खान साहब को पेश किया जाना है वीडियो लिंक के ज़रिए, ये भी एक बहुत बड़ी ख़बर है। इस हवाले से अब जो रोड़े अटकाए जा रहे हैं वो ज़रा सुन लें। फिर एक सीनियर सहाफ़ी को भी नामालूम अफराद की जानिब से जो है वो अगवा किया गया है, वो भी ख़बर आपके सामने रखेंगे। और जस्टिस बाबर सत्तार ने जो नींदें हराम की हुई हैं वो भी क्या मामला है, ये भी एक्सक्लूसिव स्टोरी सामने आई है, वो भी आपके सामने रखेंगे। नाज़िर हम सबसे पहले एक तो इमरान खान साहब को ये रिलीफ मिला, दूसरा जो है वो रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में 9 मई के मुकदमात में नामजद 500 से ज़ायद मुलजमान आज पेश हुए, जिसमें अदालत ने शिबली फराज, राजा बिशारत, जरताज गुल और जैन कुरैशी समेत 20 से ज़ायद मुलजमान की परमानेंट ज़मानत जो है वो मंजूर कर ली है। यानी कि रिलीफ मिलना शुरू हो गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को। और इस वक्त तमाम चीज़ें जो हैं, कुछ जजेस डट गए हैं। आपको पता है कि इस वक्त वो जिस तरह प्रेशराइज करके, आपको पता है कि जजों को मैनेज तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ ही किया जा रहा था, तो जजेस डट गए हैं। अब बहुत हालात मुझे एकदम, जैसे आज ये केस का फ़ैसला है और जिस तरह इद्दत और साइफ़र केस में भी इमरान खान साहब को रिलीफ मिल जाना है, तो हालात बहुत तब्दील होते हुए नज़र आ रहे हैं। अब जैसे नाज़िर काम, एक तो ये मामला है, अब इमरान खान साहब को कल वीडियो लिंक के ज़रिए पेश किया जाना है, तो आज उसके लिए जो हरबे अपनाए जा रहे हैं वो ज़रा सुन लें। हालांकि वीडियो लिंक के ज़रिए है, लेकिन इस तरह का माहौल क्रिएट कर दिया गया कि जनाब वो आज 190 मिलियन पाउंड वाली जो रेफरेंस की समात है वो चल रही थी, अब उसका फ़ायदा ही कोई नहीं है, उसको मुलतवी एकदम कर दिया, और उसमें आपको पता है कि ज़मानत भी मिल गई। तो अब ये एक लंबा चौड़ा ख़त लिखा गया है कि जनाब सिक्योरिटी इश्यूज़ हैं, उसके ऊपर पाबंदी लगा दी गई है, मुलाकात के ऊपर, मतलब इमरान खान के साथ साथ जो बाकी कैदी भी हैं को मुलाकात नहीं कर सकेंगे, दहशतगर्दी के ख़तरात हैं, तंजीमों की जानिब से थ्रेट्स अलर्ट्स जो हैं वो मौसूल हुए हैं, जिसकी बुनियाद पर ये समात जो है मुलतवी की जाती है, उसकी दरख्वास्त की गई। शायद आज उनको पता था कि इस केस में इमरान खान साहब की ज़मानत हो जानी है, तो ये वाला मामला है। तो नाज़िर काम, अब जो है अब ये केस तो चलेगा, डेफिनेटली ज़मानत इमरान खान साहब की हो गई है, लेकिन दूसरी जानिब नाज़िर काम, अब जो मामला है, अब देखते हैं कल वीडियो लिंक के ज़रिए इमरान खान साहब को पेश किया जाता है, नहीं किया जाता, क्या हर्डर्स या इसी ख़त को ही बुनियाद बनाया जाता है कि जनाब सिक्योरिटी ख़दशात हैं, या डेफिनेटली वीडियो लिंक्स के तो अंदर से जाने हैं।
جیل کے اندر سے حاضر ہونا ہے، تو کیا جواز پیش کیا جاتا ہے؟ یہ ایک اپنی جگہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ برکیف دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے کیا چیزیں جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین کرام، جو بابر ستار صاحب نے نیندیں حرام کی ہوئی ہیں وہ خبر سن لیں۔ آج ایک پریس کانفرنس ہوئی غیر معمولی فیصل واڈا کی، اور وہ پریس کانفرنس بتاتی ہے کہ جو جسٹس بابر ستار ڈٹے ہوئے ہیں، اس کا جو تیر ان کا جو ہے وہ نشانے کے اوپر جا کے لگا ہے، اور کتنی بے چینی ہے، نیندیں حرام ہوئی ہیں، کس قدر جو ہے وہ اس وقت پریشانی ہے، بے چینی کا عالم ہے، وہ ذرا سن لیں۔ ناظرین کرام، فیصل واڈا کے ذریعے جسٹس بابر ستار کو پیغام دیا گیا ہے۔ میں تو اس کو یہی سمجھوں گا، اس کو زیادہ ڈیکوڈ نہیں کروں گا، لیکن آپ سنیں ذرا۔ ناظرین کرام، سینیٹر فیصل واڈا نے کہا کہ الزامات کے ثبوت دینا ہوں گے، یعنی کہ آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے ایک خط لکھا تھا کوئی آلموسٹ 30 اپریل کو، اور اس میں انہوں نے جواب مانگا تھا کہ جناب یہ جو الزامات لگائے جا رہے ہیں اس کے ثبوت جو ہیں وہ مہیا کیے جائیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جناب وہ بتایا جائے کس نے عدالتی کارروائی میں مداخلت کی۔ 15 روز گزر گئے، خط میں تفصیلات مانگی مگر جواب نہیں آیا۔ 28 مارچ 2024 میں چھٹی کے دن ایک پریس ریلیز آتی ہے۔ 30 اپریل کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کو خط لکھا۔ انہوں نے کہا کہ جسٹس بابر ستار کو 1 سال بعد باتیں یاد آ رہی ہیں۔ آرٹیکل 2 کے تحت ججز کے بارے میں کہا گیا کوئی لالچ نہیں ہونی چاہیے، کوئی پیپر ورک ہے تو وہ فراہم کیا جانا چاہیے، مداخلت کے شواہد لے آئیں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو مزید انہوں نے کہا کہ عوام میں شک و شبہات بڑھ رہے ہیں، تاریخ جسٹس اطہر من اللہ کو یاد رکھے گی۔ سوال ہے جج دوہری شہریت پر کیسے بیٹھے ہوئے ہیں؟ آپ کے لیے شراب حلال اور ہمارے لیے حرام ہے۔ پاکستان کے ساتھ بہت زیادہ مذاق اور کھلواڑ ہو گیا، بے شک شک و شبہات ختم ہونے چاہیے۔ امید کر رہا ہوں جلد جواب آئے گا اور آنا چاہیے، اور ہم جواب لیں گے۔ اب یہ آپ کو ناظرین کرام چیزیں سمجھ آ رہی ہوں گی کہ کس قدر بے چینی ہے۔ کل وزیر قانون کی آتی ہے پریس کانفرنس، اٹارنی جنرل کی آتی ہے، پھر اس کے بعد آج فیصل واڈا کی آ گئی جس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اور اس کو پورے تمام نیشنل ٹیلی ویژن جو ہے وہ لائیو دکھا رہا ہے۔ تو ناظرین کرام، اس کے بعد جو ہے مزید چیزیں جو آگے وہ کہتے ہیں کہ جناب آئین اور قانون میں کہاں لکھا ہے کہ بارڈرز پر فوجی اور پولیس والے اپنی جانیں دیں گے؟ بار بار انٹیلیجنس اداروں کا نام لیا جا رہا ہے، شواہد ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ یعنی کہ یہ فیصل واڈا کون ہے؟ ان کو کیوں اتنا غصہ آ رہا ہے؟ ان کو نہ تو یہ متاثرین میں سے ہیں، نہ تو یہ ان کے اوپر الزام ہے، نہ اس میں یہ فریق ہیں، تو یہ فیصل واڈا کیوں کر رہے ہیں؟ تو آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی کہ کن کے بندے ہیں، کن کے کہنے کے اوپر یا کن کی وجہ سے یہ سینٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں یا سینیٹر بنے ہیں، تو وہ آپ تمام چیزیں سمجھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان کو معاشی بحران سے بچانا ہے، اب جو پاکستان میں پگڑی اچھالے گا تو ان کی پگڑیوں کا فٹ بال ہم بنائیں گے۔ اب یہ بہت بڑا پیغام اور میسج ہے اس لائن میں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کوئی احترام کرے گا تو ڈبل احترام کریں گے، کوئی بدماشی کرے گا تو ڈبل بدماشی کریں گے۔ ہمارے اداروں کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، سیاستدان بھی شامل ہیں، یہ سب بند کریں۔ اگر اداروں کی کہیں مداخلت ہے تو ثبوت دیں، ہم ساتھ کھڑے ہوں گے۔ یہ جو پیغام دیے جا رہے ہیں لائنوں کے اندر، جملوں کے اندر، کہ آپ بدماشی کریں گے تو ڈبل بدماشی کریں گے، احترام کریں گے تو احترام کریں گے۔ اب میں ان کو ڈیکوڈ نہیں کرنا چاہتا، نہیں تو پہلے ایک اور صحافی اٹھا لیے گئے ہیں، یہ نہ ہو کہ اس کے بعد میں بھی آپ کو نظر نہ آؤں، تو آپ خود اس کو ڈیکوڈ کیجیے گا۔ ناظرین کرام، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ پردوں کے پیچھے بات نہ کریں، کھل کر سامنے آ کر بات کریں۔ میں جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس عائشہ ملک کے سامنے پیش ہوا، میرا گمان اطہر من اللہ جو ہے وہ شہ سرخیوں کے لیے فیصلے نہیں لکھ پڑھت پر کرتے ہیں، ان سب چیزوں کو ایڈریس کریں، مجھے ان چیزوں کا جواب 19A کے مطابق چاہیے۔ اور انہوں نے مزید کہا کہ میں سینیٹر ہوں، قانون بھی بناؤں گا اور عمل بھی کراؤں گا۔ تو اس کے اوپر ان سے سوال کیا گیا کہ کچھ لوگ ہیں جو غیر قانونی ان کی پراپرٹیز ہیں، انویسٹمنٹس ہیں، تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ تو کہتے نہیں جی اس طرف آپ نے نہیں جانا۔ تو یہ ناظرین کرام آخری خبر سن لیں۔ ناظرین کرام، جو سینئر صحافی اور شاعر کو جو نامعلوم افراد نے اغوا کیا ہے، وہ فرحاد، آپ کو پتہ ہے کہ مزاحمتی شاعر ہیں اور صحافی ہیں، کنٹینٹ رائٹر تھے۔ لاسٹ ٹائم آئی تھنک ABN نیوز میں وہاں سے بھی ان کو جاب سے نکلوا دیا گیا تھا۔ انتہائی افسوسناک ہے ناظرین کرام، ان کو گھر سے اٹھایا گیا، ان کا کوئی پتہ نہیں ہے وہ کدھر ہیں۔ ان کے جو اہل خانہ ہیں ان کے مطابق جو CCTV کیمرے ہیں وہ توڑ دیے گئے ہیں، ڈیوائسز ساتھ لے کر کے چلے گئے ہیں، اور ان کا ابھی تک نہیں پتہ، اور FIR ان کی درج نہیں کی جا رہی تھی، اور کورٹ میں اب جو ہے وہ درخواست لے کر کے گئے ہیں، تو متعلقہ جو DSP صاحبان ہیں یا SHO ان کو عدالت نے اب طلب کر رکھا ہے
ابھی اس حوالے سے دیکھتے ہیں کیا پیش رفت آتی ہے. وجہ کیا ہے ناظرین کرام آپ کو پتہ ہے کہ کھل کر بولتے ہیں فرحاد احمد, ابھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ بھی رکھتے ہیں, اور ابھی کشمیر والے جو ایشوز ہیں ان کو بھی انہوں نے بڑا کھل کر کے رپورٹ کیا. تو ان ساری وجوہات کے اوپر جو ہے ان کو اٹھا لیا گیا. اصل میں یہ ہے کہ جو اگر انہوں نے کوئی غیر آئینی غیر قانونی کام کیا تو ان کو باقاعدہ ان کو ایف آئی آر کریں, ان کو گرفتار کریں, قانون کے مطابق ان کے خلاف کارروائی کریں, ان کو عدالت میں پیش کریں. یہ تو نہیں ہے کہ آپ ان کو اٹھا کر کے لے جائیں, آپ کو بات پسند نہیں آ رہی, آپ کو اچھا نہیں لگ رہا تو آپ کا جب دل کرے آپ ان کو اٹھا لیں. تو یہ ناظرین کرام اب تک کہ ہم اپڈیٹ سے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.